لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر رحمت برس پڑا۔ گزشتہ دو روز سے جاری بارش کے سلسلے نے گرمی کی کمر توڑ دی۔ روزے ٹھنڈے ہو گئے۔ سحری کے وقت ہونے والی بارش کے بعد لاہور کے افق پر بادلوں کی آنیاں جانیاں جاری ہیں۔ ٹھنڈی ہواؤں نے موسم خوشگوار کر رکھا ہے۔ بارش کے بعد باغوں کا شہر کھلا کھلا نظر آ رہا ہے۔ درجہ حرارت کم ہونے سے چرند اور پرند سبھی خوش دکھائی دے رہے ہیں۔ شہر اقتدار اور راولپنڈی میں بھی بارش نے نظارے مزید حسین بنا دیے۔ محکمہ موسمیات نے بھی مزید بارشوں کی نوید سنا دی ہے۔ میٹ آفس لاہور کے مطابق پنجاب میں داخل ہونے والے مغربی ہواؤں کے نئے سلسلے کے باعث آنے والے چند دن تک موسم کافی خوشگوار رہے گا۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا اور سندھ کے مختلف شہروں میں بھی بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ دو روز کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ شہر قائد میں گرمی کی نئی لہر آنے کو تیار ہے۔ کراچی میں ہیٹ ویو کا الرٹ جاری ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا ہے۔ گرمی کی لہر ہفتے سے پیر تک جاری رہے گی۔ درجہ حرارت 39 سے 41 تک رہنے کا امکان ہے۔